5. السلام علیکم بچوں. بچوں آج ہم دعائے قنوت ناصرے میں پڑھیں گے بما ترجمہ. آپ میرے ساتھ ساتھ اس کو دہرائیں گے. آئیے بچوں شروع کرتے ہیں. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفظ ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق. اب ترجمہ پڑھتے ہیں بچوں اس کا. الہی ہم تجھ سے مدد چاہتے ہیں اور تجھ سے ہی معافی مانگتے ہیں اور تجھ پر ایمان لاتے ہیں اور تجھ پر بھروسہ رکھتے ہیں اور تیری ہی اور تیری بہت اچھی تعریف کرتے ہیں اور تیرا شکر کرتے ہیں اور تیری ناشکری نہیں کرتے اور الگ کرتے ہیں اور چھوڑتے ہیں اس شخص کو جو تیری نافرمانی کرے. الہی ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تیرے ہی لیے نماز پڑھتے ہیں اور سجدہ کرتے ہیں اور تیری طرف دوڑتے ہیں. اور ہماری خدمت کے لیے حاضر ہوتے ہیں اور تیری رحمت کے امیدوار ہیں. تیرا عذاب کافروں کو ملنے والا ہے. آئیے بچوں اب ہم اس دعائے قنوت کو مکمل پڑھیں گے. یہ تھی ترجمے کے ساتھ. آپ اس کو ترجمے کے ساتھ پڑھنے کی کوشش کریں گے. اب ہم اس طرح سے پڑھتے ہیں ایک ساتھ. اللہم انا نستعینك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفظ ونرجو رحمتك ونخشى
ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق. صدق الله العظيم. بچوں یہ ہے وہ دعائے قنوت جو ہم عشاء کی نماز میں تین وتر کے دوران پڑھتے ہیں، تو آپ اس کو اچھی طرح سے یاد کریں گے اور کوشش کریں گے کہ آپ اس کو ترجمے کے ساتھ یاد کریں. اوکے بچوں، اللہ حافظ.